اور یہ سارے کے سارے احکام سیاسی طور پر بتائے جا رہے ہیں ولفت اشد من القتل اس کے دونوں پہلو ذہن میں رکھیے گا فتنہ عربی زبان کے اندر نیگٹیف لفظ نہیں ہے بلکہ مثبت معنی رکھتا ہے جو آپ کے سامنے کہا ہے یہ فتنہ نیگٹیف لفظ ہے آپ اس کو وفت نا کا فتونن والی آیت سنا دیجیے اللہ نے فرمایا ہے اللہ کی ذات سے منفیت کو منصوب کرنا یہ تو جائز ہی نہیں ہے اس کی شان سے بعید ہے کا خیر وہ تو ہے ہی خیر اس سے شر کا صدور یہ تو اس کی شان میں عیب شامل کر دے گا وَفَتَنَّاكَ فُتُونًا کا فتونن ہم نے تمہیں فتنہ میں داخل کیا تو اللہ جب فتنہ پیدا کر رہا ہے فتون فتنہ کیا ہم نے تمہیں تمہارے ساتھ فتنہ کیا بالکل عام ترجمہ سادہ ترجمہ کر رہا ہوں تو پھر کیا اللہ نے منفیت پیدا کی تھی نہیں عربی زبان کے اندر فتانہ کھرے اور کھوٹے کے درمیان تمیز کرنے کا پیمانہ ہوتا ہے سونار کے پاس جائیے جس پتھر سے گھس کر وہ سونے کی اصلیت کو سامنے لے کے آتا ہے اس کو فتانہ کہتے ہیں عربی زبان میں آگ میں آگ کی بھٹی میں سونے کو پگھلا کر اس کے کھوڑ کو جدا کر دینا یہ فتنے کے بنیادی معنی ہے جو لوگ کسی چیز کو آگ کے اندر دھکیلنے کی کوشش کرتے ہیں اس کے لیے بھی فتنے کا لفظ آتا ہے فتین کہتے ہیں ایسے شخص کو جو کسی چیز کو آگ میں لے کے جا رہا ہوتا ہے ہلاکت میں لے کے جا رہا ہوتا ہے پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ معنی کس اعتبار سے ہوگا سیاق و سباق کیا چاہ رہا ہے یہ سیاق و سباق کے اعتبار سے اس کے معنی طے کیے جائیں گے ایک کی منشا ہوتی ہے کہ کسی چیز کو آگ میں لے جا کر ہلاک کر دیا جائے اور ایک کی منشا ہوتی ہے کہ اس میں سے کھوٹ کو جدا کر دیا جائے کام دونوں ایک طریقے کر رہے ہوتے ہیں لیکن ان کی نیت ان کے ارادے کی بنیاد پر فیصلہ کیا جاتا ہے صحیح کس نے کیا ہے غلط کس نے کیا ہے تو فتنہ کوئی بنیادی طور پر جوہری طور پر منفی لفظ نہیں ہے بلکہ عمل کرنے والے کی منشا دیکھی جاتی ہے کہ منشا و ارادہ کیا ہے اس کا کرنا کا چاہ رہا ہے اب یہاں پر آپ دونوں اعتبار سے سمجھ لیجئے ول فتنا تو اشدو منل فتنہ زیادہ شدید زیادہ سخت و مضبوط ہے قتل سے پہلے معنی کے اعتبار سے جو لوگ معاشرے کو آگ میں دھکیلنے کی کوشش کرتے ہیں ہلاکت کے کنارے پر لے جانے کے لیے کوشاں ہیں تو یہ چیز زیادہ سخت ہے ان کے اثر کو قتل ان کے اثر کو کم کرنے سے قتل سے زیادہ شدید ہے یہ چیز کہ معاشرے کو آگ میں دھکیل دیا جائے پھر تو ہلاکتیں ہیں ہلاکتیں ہوں گی پھر تو معاملہ ہی خراب ہو جائے گا معاشرے کا بیڑا غرق ہو جائے گا دوسری چیز یہاں پر یہ ہے وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ اشد الْقَتْلِ من القتل آپ کیا کریں کھڑے اور کھوٹے کو الگ کر دیجئے ایسے ایسے پیمانے ایسے ایسے معیار مقرر کر دیجئے کہ آپ کو یہ قتل والی جو کیفیت ہے قتل والا جو معاملہ ہے قتل والی جو تدبیر ہے یہاں تک جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے آپ کے معیار اتنے زبردست ہوں جو اشد ہوں وہ قتل سے بھی زیادہ مضبوط ہو جائیں ایسے پیمانے مقرر کر دیجئے اس کو بھی وَالْفِتْنَةُ نتو اشد و من القتل کے اندر ہی رکھا جائے گا یہ دونوں دلجوں میں یاد رکھیں دونوں دونوں اعتبار سے دونوں پہلوؤں سے اس آیت کو سمجھ لیجئے وَالْفِتْنَةُ نتو اشد و من القتل جو آگ کے دہانے پر لے کے جانے والے سازشی عناصر ہیں جو معاشرے کو ملک کو قوم کو ہلاکت کے دہانے پر لے کر جاتے ہیں یہ زیادہ شدید ہیں قتل سے یہ والا معاملہ بہت شدید ہے دوسرے مفہوم کے اعتبار سے پیمانہ مقرر کر دینا کھڑے اور کھوٹے کو الگ کر دینا یہ زیادہ مضبوط رہے گا قتل سے یہ والا پیمانہ مقرر کرنا جس میں قتل تک نوبت ہی نہ آئے مقابلہ کرنے کی نوبت ہی نہ آئے ان کے اثر کو کم کرنے کے لیے تگو دو کرنے کی نوبت ہی نہ آئے ایسے پیمانے مقرر کر دیے جائیں آج ایسے ہی پیمانے مقرر کر کے عناصر کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے اور یہ زیادہ مضبوط نظام بھی رہا ہے کہ آپ پہلے سے سرکوپی کرنا شروع کر دیجئے نوبت ہی نہ پہنچے فساد تک تو یہ نظام زیادہ مضبوط و پائیدار ہے و الفتنت اشد من القتل